माही ने छोटे बाल कानों के पीछे उड़से और फ़ोन उठा के खोला। चेहरा मोबाइल की रोशनी से रोशन हो गया। मैसेज पढ़ के उसकी आंखों में फिक्रमंदी उतर आई। उंगलियां टाइप करने लगी। इट्स हिम लिख के भेज दिया। फिर दबे कदमों वो लिहाफ तले से निकली। उसने आधी आस्तीन का गाउन पहन रखा था, बाल खुले थे। वो नंगे पैर लकड़ी के फर्श पे चलती दरवाजे तक आई। जरा से चलने पे भी आहट सुनाई देती थी। लिविंग रूम में टीवी कंसोल के नीचे बने कैबिनेट को वो चंद लम्हे देखती रही, खोले या ना खोले। फिर उसने कोने वाली कैबिनेट खोली, झुक के अंदर से एक स्केच बुक निकाली और सीधी हुई। स्केच बुक के दरमियान में कहीं ग्रेफाइट पेंसिल रखी थी। माही ने पेंसिल वाले सफ़े को खोला। वहां एक तस्वीर बनी थी। वो चंद लम्हे उस तस्वीर को देखती रही। माला के साथ जो कुछ हो रहा था उसका जिम्मेदार ये चेहरा था। उसकी आंखें, उसकी फातिहाना मुस्कुराहट। वो उस चेहरे को बिना पलक झपके देख रही थी। अजीब बेबसी और नफरत का एहसास हो रहा था। उसने स्केच बुक वापस रख दी। फिर दीवार पे नस्ब घड़ी की तरफ देखा। फजर का वक्त होने को था। वो माला के लिए कुछ नहीं कर सकती थी, क्योंकि माला उसकी नहीं सुनती थी। कोई माही की नहीं सुनता था। वो सिर्फ दुआ कर सकती थी, और दुआ करेगी और सब ठीक हो जाएगा। माही की दुआएं अमूमन कबूल हुआ करती थी। ये भी होगी। वो खुद को तसल्ली देती हुई वज़ू करने चली गई। कैफ अगली सुबह फजर होते ही उसे लेने आ गया था। पहले उसने माला से दोबारा उसका टेरेस देखने की इजाज़त मांगी। चौकीदार उस नौजवान को ऊपर जाते देख के घूरता रहा, लेकिन उसने परवाह नहीं की। हर तरफ से टेरेस का जायज़ा लिया, फिर घर के लॉक्स चेक किए, खिड़कियों का जायज़ा लिया। जब मुतमईन हुआ तो नीचे आया और उनका सफ़र शुरू हुआ। वो लॉन्ग रूट पर ड्राइव नहीं करती थी, क्योंकि कर नहीं सकती थी। उसे मतली होती थी। इसलिए वो पिछली सीट पे खिड़की से सर टिका के सोने की कोशिश करने लगी। चलने से कबल उसने माँ को मैसेज कर दिया था। अब हर घंटे बाद माँ का मैसेज आता था, कहाँ पहुँची हो, हैरियत से सफ़र गुजर रहा है ना। वो मुस्कुरा के जवाब देती और फ़ोन रख के आंखें मूंद लेती। वो भी खामोशी से ड्राइव कर रहा था। कुछ लेंगी आप? क़याम स्टेशन पे कार अंदर ले जाते हुए कैफ ने पूछा। जवाब नहीं आया तो उसने गर्दन मोड़ के देखा। वो सर सीट की पुश्त से टिकाए आंखें मूंदे हुए थी। सर कदरे तिरछा पड़ा था। एक तरफ से कैचर से निकलते बालों ने आधे चेहरे को ढांप रखा था। साथ सीट पे टोकरी में नन्हे नन्हे पौधे रखे थे। वो वापस सीधा हो गया। चेहरे पे इज़्तिराब फैला, करब से आंखें बंद कर ली। अब भी वक्त था। वो उसको सब कुछ बता सकता था। वो यहाँ क्यों है और वो उसको कैसे धोखा दे रहा है। वो ये सब डिज़र्व नहीं करती थी कि वो उसे धोखा दे। उसमें और ज़हीर में फ़र्क होना चाहिए था। कैफ ने आंखें खोली, विंड स्क्रीन के पार देखा। दुनिया वैसी ही थी जैसी उसकी आंखें बंद करने से पहले थी। आंखें बंद कर लेने से हकीकत नहीं बदल सकती थी। उसे खामोशी से सिर्फ अपना किरदार अदा करना था। उसे उस लड़की से हमदर्दी करने की ज़रूरत नहीं थी। उसे अपने मसले हल करने थे। वो उसको धोखा ज़रूर दे रहा है, लेकिन साथ ही वो उसकी हिफाजत भी करेगा। यूँ हिसाब बराबर हो जाएगा। बस 2 माह वो उसकी नौकरी करेगा और फिर कहीं गायब हो जाएगा। वो उसे भूल जाएगी और मामला दफन हो जाएगा। बस 2 माह और। कशमाला की खिड़की के शीशे पर दस्तक हुई तो उसने चौंक के आंखें खोली, फिर शीशा नीचे किया। कैफ बाहर खड़ा काफ़ी का कप उसकी तरफ बढ़ाए हुए था। रेस्ट एरिया आ गया, वो खुद से बोली और कप थाम लिया। आंखों में अभी तक कच्ची नींद थी। वो घूम के वापस ड्राइविंग सीट तक आया। अपनी काफ़ी उसने कप होल्डर में रखी और सीट बेल्ट पहनने लगा। एक बात पूछूं आपसे?
کار سٹارٹ کرتے ہوئے بولا۔ وہ کافی کے گھونٹ بڑھتے ہوئے اسے سنے گئی۔ آپ کے پاس کوئی فیوچر پلان تو ہوگا، دوبارہ سے اپنا کام سیٹ کرنے کا پلان؟ تمہارا مطلب ہے کامیابی کا نیا پلان؟ وہ باہر دیکھتے ہوئے تلخی سے مسکرائی۔ اسکول سے یونیورسٹی تک، کتابوں سے انٹرنیٹ تک، سب یہی سکھاتے آئے ہیں کہ کامیاب کیسے ہونا ہے۔ کوئی یہ کیوں نہیں سکھاتا کہ ناکام کیسے ہونا ہے؟ جاب چلی جائے تو کیا کرو گے؟ کام میں نقصان ہوگا تو کیا کرو گے؟ صفر سے دوبارہ کیسے شروع کرو گے؟ سب ہمیں کامیابی کے لیے تیار کرتے ہیں، کوئی ہمیں ناکام ہونے کے لیے تیار کیوں نہیں کرتا؟ میرا خیال ہے انسان کا ایکسیڈنٹ ایک دم سے نہیں ہوتا، پہلے نیئر مسز ہوتے ہیں تاکہ ہم سنبھل جائیں، ریڈ فلیگز نظر آتے ہیں۔ ظہیر کے بارے میں بھی آپ کو نظر آئے ہوں گے۔ وہ ڈرائیو کرتے ہوئے سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ کشمالہ نے سوچتی نظروں سے اس کے کندھے کی پشت کو دیکھا۔ کیا تمہیں قرضوں میں گھرنے سے پہلے ریڈ فلیگز نہیں نظر آئے تھے؟ طنز نہیں کر رہی، اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ تم بہت سمارٹ لگتے ہو، پھر اتنا نقصان کیسے کر لیا اپنا؟ کیف نے گہری سانس لی۔ ایک اچھا بزنس مین بننے کے لیے سمارٹ ہونا کافی نہیں ہوتا، پھر کیا چاہیے ہوتا ہے؟ ایک آئیڈیا، ایک یونیک آئیڈیا، اس آئیڈیا سے محبت کرنا، پھر اس کے گرد بہت محنت سے اپنے کام کو تعمیر کرنا۔ اس کی آواز میں جوش سا بھر گیا تھا۔ پھر اس آئیڈیا کو کامیاب کرنے کے لیے ایک اچھی ٹیم بنانا، اور بیچنے سے پہلے اپنی ٹارگٹ آڈینس کا علم ہونا، اپنے کام کی کوالٹی اور ویلیوز پہ کبھی سمجھوتا نہ کرنا۔ وہ اسٹیئرنگ وہیل پہ ہاتھ جمائے بولے جا رہا تھا اور وہ انگلیوں پہ گن رہی تھی۔ مگر یہ سب کافی نہیں ہوتا باس، بزنس میں ترقی یہاں سے آتی ہے۔ ایک ہاتھ اسٹیئرنگ سے ہٹا کے اپنی پیشانی پہ دستک دی۔ آپ کی پیشانی کے بخت سے۔ کشمالہ نے تعجب سے ابرو اٹھائی۔ یعنی قسمت؟ یعنی قسمت، اس نے تائید میں سر ہلایا۔ تم کہہ رہے ہو کہ انسان کی قسمت اس کی محنت سے زیادہ ضروری ہے۔ محنت اور بزنس کی سمجھ بوجھ یہ لازم ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم فیل ہو جاتے ہیں کیونکہ اس چیز میں ہمارا بخت نہیں ہوتا، لیکن وہ کسی دوسری چیز میں ضرور ہوتا ہے۔ آپ کا اگر بخت ریستوران میں نہیں ہے تو شاید وہ کسی اور کام میں ہو۔ اب بتائیں، کیا میں اسسٹنٹ پوزیشن کے لیے ہائر کر لیا گیا ہوں؟ جانتے ہو تم میں اور میرے پرانے ڈرائیورز میں کیا فرق ہے؟ وہ میری طرح اسٹریٹ سمارٹ نہیں تھے، وہ اتنا بولتے نہیں تھے، اور چہرہ موڑ کے باہر دیکھنے لگی۔ اس سے بہتر اسسٹنٹ کشمالہ کو نہیں ملنے والا تھا، لیکن ابھی وہ اس بات کا اعتراف نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کشمالہ معید ماہبینہ اور حور جہاں کا گھر مبین منزل کہلاتا تھا۔ شہر کے ایک پوش علاقے میں بنا ایک کنال کا 2 منزلہ گھر، جس کے لان میں بوگن ویلیا کے درخت ہر دیوار کے ساتھ اگے تھے۔ گھر کا کوئی کونا گملوں اور بیلوں سے خالی نہ تھا۔ وہ کار سے نکلی اور آنکھیں بند کر کے اپنے گھر کی فضا میں گہرا سانس لیا۔ کہتے ہیں انسان محبت اور سکون کی تلاش میں ساری دنیا کا سفر کرتا ہے، مگر وہ اس کے گھر پہ اس کا منتظر ہوتا ہے۔ سلیم گیٹ بند کر کے اس کی طرف آیا تو اس نے کیف کی طرف اشارہ کیا جو کار ٹرنک سے اس کا سامان نکال رہا تھا۔ یہ میرا ڈرائیور ہے کیف، اس کو اس کا کمرہ دکھا دو اور کھانا کھلا دو۔ پھر وہ آگے آئی، داخلی دروازہ کھولا۔ سامنے راہداری تھی جو لاؤنج میں کھلتی تھی۔ برسوں پرانی عادت تھی، اسے معلوم تھا جب وہ راہداری کا کونا مڑے گی تو ایک تخت نظر آئے گا، اس تخت پہ ماں بیٹھی ہوں گی۔ کشمالہ کے قدم آگے بڑھے، راہداری کا کونا عبور کیا اور سامنے وہی پرانا منظر نظر آیا۔ لاؤنج میں صوفے بھی تھے، لیکن حور جہاں بیگم تخت پہ بیٹھی تھی، ایک ٹانگ سیدھی لمبی کیے، دوسری اندر کی طرف موڑے، گھٹنے کے ساتھ سبزی کے تھال رکھے تھے۔
सर पे दुपट्टा था जो एक कान के पीछे अड़सा हुआ था। वो चेहरा झुकाए आलूओं के कतले काटे जा रही थी। भरे भरे सफ़ेद बाजू आस्तीनों से झलक रहे थे। दाईं कलाई में सोने की चूड़ियाँ थीं। पूरे जहां बेगम फरबा खातून थी, रोबदार और दबंग सी, लेकिन साथ ही कुछ बहुत नरम और मुलायम सा था उनमें। चेहरा सफ़ेद गुलाबी सा था, नाक में हीरे की लौंग थी, सब्ज आंखों के गिर्द छुरियाँ थीं, पेशानी और कलमों से स्याह सफ़ेद बाल छलकते थे। बढ़ती उम्र ने उनके हुस्न को गहनाया नहीं था, बल्कि मज़ीद बावकार कर दिया था। आहट पे उन्होंने सर उठा के देखा, चेहरा खिल उठा, सब्ज आंखों में रौनक दौड़ गई। मेरी बेटी आ गई। छुरी एक तरफ रखी, घुटनों पे हाथ रख के पैर नीचे उतारे, फिर पैरों से ज़मीन पर जूते तलाश किए कि फरबा खातून थी, झुक नहीं सकती थी। तब तक वो उनके करीब आ पहुंची थी, मेरी प्यारी माँ, और झुक के उनके गले से लग गई। वो काफ़ी फरबा थी, वो उनके मुकाबले में दुबली पतली सी थी। माँ ने उसका चेहरा दोनों तरफ से चूमा। उनके चेहरे पे इतनी खुशी थी कि बयान से बाहर थी। मेरी बेटी कैसी है? अच्छा किया वापस आ गई। उससे अलग होके उसका चेहरा देख के बोली, इस ज़हीर को तो छोड़ें उसको माँ। वो माँ से अलग होके नरमी से बोली। फिर देखा, साथ चौकी पे बख्त भी बैठी थी। वो झुककर उनसे भी मिली। बख्त भी अधेड़ उम्र औरत थी। बालों में तेल लगा के कस के चोटी बनाए, वो कानों में सुनहरी बालियां पहने हुए थीं। वो माला को मिली तो बेइख्तियार दुआ दी। बख्त भी जब भी मिलती ऐसे ही दुआएं दिया करती थी। बख्त बीबी कितने बरसों से उनकी मुलाजमा थी, अब तो माला को गिनती ही भूल गई थी। बस इतना याद था कि उसका शोहर मरा था तो वो 5 बच्चों के साथ उनके सर्वेंट क्वार्टर में आई थी। अब उसके बच्चे जवान होके उस आशियाने से उड़ चुके थे। एक बेटा सलीम चौकीदार भी था और सौदा सलफ भी लाता था। बाकी बेटियों की शादी हो गई, लेकिन बख्त बीबी और माँ का साथ कायम था। सफ़र ठीक गुजरा, रास्ते में मतली तो नहीं हुई। वो माँ के कंधे से सर टिकाए बैठी थी और वो उसके बाल कान के पीछे उड़स रही थी। नहीं माँ, ड्राइवर साथ लाई हूँ। तभी राहदारी में आहट हुई। माँ ने चौंक के देखा, कैफ हाथ में टोकरी लिए खड़ा था। वो सीधी होके बैठी। प्लांट्स कहाँ रखूं? मियाँ तुम कौन हो और अंदर कहाँ चले आ रहे हो? पूरे जहां बेगम के माथे पे बल पड़ी। 2 उंगलियों से इशारा किया पीछे। सॉरी, मैं वो इस हमले के लिए तैयार नहीं था। मतजबजब सा चंद कदम पीछे हुआ। मैं कैफ जमाल हूँ, कशमाला बीबी का ड्राइवर। तुम्हारी बीबी ने तुम्हें बताया नहीं है कि ड्राइवर घरों के अंदर नहीं आते? और पीछे 2 उंगलियां झटक के कहा। सॉरी, वो नासमझी के अंदाज में मज़ीद पीछे हुआ। कशमाला ने मुस्कुरा के आंखों से इशारा किया। कैफ ने टोकरी वहीं रखी और तेजी से बाहर निकल गया। ये क्या तुम रंग बिरंगे ड्राइवर्स रखती रहती हो? माँ ने हफ्की से उसे देखा। वो बेख्तियार हंस दी। बाजी, ये ड्राइवर तो नहीं लगता। बख्त भी लाउंज के दीवार की खिड़की को देख रही थी। वहाँ कैफ सलीम के साथ जाता दिखाई दे रहा था। ये मेरा असिस्टेंट भी है माँ, बताया था ना, मैं नया बिजनेस सेट करने लगी हूँ। माँ की सब्ज आंखों में अफसोस सा उभरा। तासुब से सर हिलाया। क्या करोगी इतना पैसा कमा के माला? और यहीं पे माँ और उसका इख्तलाफ शुरू होता था। माँ, ये 21वीं सदी है। औरत सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं करती, उसे अपना भी कुछ चाहिए होता है ताकि उसकी सैनिटी बरकरार रहे। वो खुद को घर के चूल्हे में ज़ाया ना करे, पूरे जहां बेगम की तरह। माँ के कान के पास शरारत से झुकी। उनकी आंखों में हफ्की उतरी। पर बदतमीज़, तुम्हें लगता है मैंने खुद को ज़ाया किया? सर झटक के छुरी उठा ली और आलू के खटखट टुकड़े करने लगी। अब प्रोटोकॉल ख़त्म था। माला पुरानी हो चुकी थी। माँ इससे ज़्यादा बच्चों को प्रोटोकॉल देने की आदी नहीं थी। ज़ाया नहीं किया तो कुछ प्रोडक्टिव भी नहीं किया। मास्टर्स होल्डर थी।
مگر بچوں میں لگی رہیں۔ آپ کا سارا دن اسی فکر میں گزرتا ہے کہ آپ کے بچوں نے کھانا کھایا یا نہیں۔ اب وہ بچے اپنی اپنی زندگیوں میں چلے گئے ہیں۔ اگر کیریئر یا مشغلہ اپنایا ہوتا تو آج فراغت میں آپ کے پاس کچھ کرنے کو ہوتا۔ اب آپ سبزی کاٹ رہی ہیں جو وقت بیوی کاٹ سکتی ہے۔ یہی فرق ہے آپ کی اور ہماری جنریشن میں۔ آپ چولہے سے نہیں نکلتی اور ہم دنیا فتح کرنا چاہتے ہیں۔ بختو، اپنی مالا بی بی کو بتاؤ کہ ہر انسان دنیا میں اپنا کردار ادا کرنے آتا ہے۔ کسی کا کردار دنیا فتح کرنا ہوتا ہے اور کسی کا اس فاتح کی تربیت کرنا۔ مگر مالا مسکرا کے شانے اچکا کے اٹھ گئی۔ اگر آپ نے بھی 30 سال پہلے کوئی بزنس شروع کیا ہوتا تو آپ ایک بزنس ویمن ہوتی، کبیرہ تائی کی طرح۔ ماں نے چپل کی تلاش میں زمین پہ پیر مارا۔ وہ ہنستی ہوئی بیگ اٹھا کے اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ ماں ہفکی سے بڑبڑاتے ہوئے سبزی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ کبیرہ تائی ہماری کہانی کا ایک اہم کردار ہے۔ وہ ابا کے فرسٹ کزن کی بیوی تھی، ایک خوبصورت، دولت مند اور بااثر خاتون۔ اس کے علاوہ جن خصلتوں سے وہ پہچانی جاتی تھیں ان میں تکبر، بدزبانی اور منافقت سر فہرست تھیں۔ بھری محفلوں میں دوسروں کا تمسخر اڑانا تو لازم تھا، کسی کی بدصورتی تو کسی کی غربت کا مذاق۔ خود حسین تھی، رئیس تھیں، رشتہ دار ان کے گرد منڈلاتے تھے، بیٹے والے ان کی بیٹی کی وجہ سے اور بیٹی والے ان کے بیٹے میں دلچسپی رکھتے تھے جو ماں کی طرح مغرور مشہور تھا۔ اتنا مغرور کہ وہ کبھی پاکستان نہیں آیا تھا، نہ اپنے رشتہ داروں سے ملا تھا۔ ان کا بیٹا جب 3-4 برس کا تھا تب وہ لوگ انگلینڈ شفٹ ہو گئے تھے۔ کئی برس بعد ان کی فیملی خود تو پاکستان سیٹل ہو گئی، لیکن ان کا بیٹا لوٹ کے نہیں آیا۔ نہ اسے کبھی کسی نے دیکھا، نہ کوئی اس سے ملا۔ بس کبیرہ تائی تھیں جو ہر محفل میں بیٹھ کے اپنے بیٹے کی کامیابی اور وجاہت کے قصے سنایا کرتی تھی۔ اپنے بیٹے پہ ان کو بہت ہی مان تھا۔ ماہی کا کہنا تھا کہ ان کا بیٹا بھی انہی کی طرح ہوگا۔ سائیکو کیس۔ کبیرہ تائی کو کوئی نفسیاتی عارضہ بھی تھا۔ وہ لوگوں کو اپنے گرد جمع کر کے تسکین محسوس کرتی تھی۔ کسی بھی رشتہ دار کے گھر خوشی غمی ہوتی تو فوراً پہنچ جاتی، مہنگے گفٹس، بھاری سلامیاں، پھر اسی رشتہ دار کے گھر بیٹھ کے باقی خاندان کا مذاق اڑاتی۔ سارے خاندان میں اگر کبیرہ کی کسی سے نہیں بنتی تھی تو وہ حورے جہاں بیگم تھیں۔ ماں جب بیاہ کے اس خاندان میں آئیں تو کبیرہ نے ان کو بھی اپنی دولت سے دبانے کی کوشش کی، لیکن حورے جہاں ان عورتوں میں سے نہیں تھیں جن کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی، یا وہ کسی کی دولت سے متاثر ہو کے اپنی آواز کھو دیتی ہیں۔ حورے جہاں اپنے آپ میں کافی تھیں، حسین بھی تھیں اور پڑھی لکھی بھی۔ ان کو کسی قسم کا احساس کمتری نہ تھا۔ پہلی دفعہ جب بھری محفل میں انہوں نے کبیرہ کو کسی کا تمسخر اڑاتے اور خاندان والوں کو مسکرا کے سنتے دیکھا تو ٹوک دیا، دیکھو کبیرہ، سب کی صورتیں شکلیں اللہ نے بنائیں، جو خوبصورت ہیں ان کی خوبصورتی ہی ان کا امتحان ہوتا ہے۔ ایسے غرور نہ کیا کرو، اللہ کو یہ نہیں پسند۔ ایسا کئی موقعوں پہ ہوا، یہاں تک کہ ایک محفل میں جب کبیرہ اپنی نند کا ذکر کرتے ہوئے کچھ کہنے لگیں تو حورے جہاں یہ کہتے ہوئے اٹھ گئیں کہ میں ایسی محفل میں نہیں بیٹھوں گی جہاں کسی کا مذاق اڑایا جائے، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ محفل میں دوسرے لوگ بھی دبی دبی آواز میں بولنے لگے، آہستہ آہستہ سب تتر پتر گئے۔ وہ کبیرہ جس کے آگے سارا خاندان بچ جاتا تھا، اس کو 4 سدہ کے عام سے گھرانے کی ہاؤس وائف ٹوک کے اٹھ گئی تھی۔ کبیرہ بیگم کی ایسی توہین کسی نے کبھی نہ کی تھی۔ معید کا کہنا تھا کہ یہ اتنی بڑی بات نہیں تھی، لیکن کبیرہ تھوڑی سائیکو بھی تھی۔ ایسے لوگوں کو ہمیشہ ایک ولن کی تلاش ہوتی ہے جس کو وہ اپنی بے سکونی کے لیے الزام دے سکیں۔ اس لیے اس دن سے کبیرہ نے پورے جہاں کے ساتھ بیر پار لیا۔ ایسے چند واقعات اور بھی ہوئے۔ تب کبیرہ انگلینڈ میں رہتی تھیں، وہاں بیٹھ کے بھی سارے پاکستان کی خبر رکھتی، سال میں 3-4 چکر بھی لگا لیتی۔ انہوں نے خاندان میں مشہور کرنا شروع کر دیا کہ حورے جہاں اس سے جلتی ہے۔ 1-2 الزام بھی لگائے ماں پر، کوئی 9-10 سال پرانی بات ہے۔
جب کبیرہ اور ماں کا اسی طرح ایک محفل میں پھر سے ٹاکرا ہو گیا۔ کبیرہ نے کسی کی بے عزتی کی اور ماں نے سب کے سامنے اس غریب رشتہ دار کی سائیڈ لی۔ اس دن کے بعد کبیرہ اور ماں کی بول چال ختم ہو گئی۔ دوبارہ محفلوں میں ایک دوسرے کو جب بھی دیکھا، ماں پھر بھی سلام کہہ دیتی، لیکن کبیرہ گھمنڈ اور نفرت سے سر مڑ کے گزر جاتی، جیسے سنا ہی نہیں۔ ماہی ماں کو منع کرتی تھی، وہ جواب نہیں دیتی تو آپ سلام کیوں کرتی ہیں؟ لیکن ماں بڑے ہی سکون سے کہتی کہ دیکھو، اللہ نے ہم سب پہ سلام فرض کیا ہے، بیٹھ کے گپے مارنا فرض نہیں کیا، میں بس اتنا کر رہی ہوں جتنا میرے اوپر فرض ہے۔